بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى وصحابه أجمعين الأكرمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة، وقال الله عز وجل في كلام الله القديم والعظيم: ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله. والحمد لله. والحمد لله رب العالمين. محترم سامعین اکرام، معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں، اسٹیج پر جلوہ افروز جلیل القدر علماء کرام، خطباء عظام، نعت خواں حضرات، دانشوران قوم و ملت، محبان اہل سنت، غلامان غوث اعظم و غلامان غریب نواز، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی لطف عنایت ہے کہ آج ہنگنا ناگپور مہاراشٹرا کے اس بابرکت زمین پر اللہ رب العزت کے فضل سے، حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے و طفیل سے، آپ عاشقان رسول کے درمیان میں حاضر ہونے کا موقع اور شرف نصیب ہوا. معزز سامعین اکرام، یہ بات پوری امت مسلمہ تک سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچ جائے اور ان بدبختوں کو ایک جواب مل جائے، ان ظالموں تک. حالانکہ ان کے ناموں کے ساتھ افسوس کی بات یہ، مولانا بھی لکھا ہوا ہے، مفتی بھی لکھا ہوا ہے. شرم نہیں آتی کمروں میں بیٹھ کے ویڈیو بناتے اور اپنے آپ کو مفتی بھی بول لیتے، مولانا بھی بول لیتے.
اور یہ اپنے پاس بھی ایک سسٹم چل رہا ہے جس کو بولے اس کو مفتی بولتے ہیں جس کو بولے اس کو مفتی بولتے ہیں کہ ہم لوگ مفتی بنائیں ایک بات آپ یاد رکھیے گا میں آپ کو ایک علمی نقطہ سمجھا دیتا ہوں یہ مفتی جو ہے نا یہ کوئی کورس نہیں ہے یہ کوئی کورس زور سے بولیے کوئی کورس نہیں ہے ڈاکٹر کسی کو آپ بول رہے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ ڈاکٹر کوئی کورس نہیں ہے یہ ایک عہدے کا نام ہے کیا ہے یہ ایک عہدے کا ایک دوا خانہ ہوتا ہے اس کے اندر باضابطہ طور پہ مریضوں کو ایک صاحب دیکھتے ہیں ان کے پاس ایک ڈگری ہوتی ہے اس کو ایم بی بی ایس کہتے ہیں یا بی یو ایم ایس کہتے ہیں یا ایم ڈی ان کے پاس ڈگری ہوتی ہے تو ان کو مریضوں کو دیکھنے کی باضابطہ طور پر گورنمنٹ سے پرمیشن ملتی ہے اور اب وہ آ کر ایک دوا خانے میں یا کلینک میں یا ہاسپٹل میں بیٹھتے ہیں ایز اے فزیشین وہ لوگوں کو تشخیص کرتے ہیں لوگوں کی جانچ کرتے ہیں ان کے مرض پر تبصرہ کرتے ہیں ان کو دوائی سجیسٹ کرتے ہیں تو اس کو ڈاکٹر کہا جاتا ہے تو یہ ڈاکٹر کوئی ڈگری نہیں ہے یہ ایک منصب ہے عہدہ ہے عہدہ منصب ہے تو اسی طرح مفتی کوئی ڈگری کا نام نہیں ہے ڈگری کا نام یہ ایک منصب ہے یہ ایک عہدہ ہے بڑی بڑی جامعات میں بڑے بڑے مدرسوں میں ایک شعبہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں دار الافتاء کیا کہتے ہیں اس کو دار الافتاء فتوا دینے کا گھر فتوا لینے یا دینے کی جگہ اس دار الافتاء میں ایک فقہ کے جاننے والے فقہ کے قرآن کی تفاسیر احادیث کی تشریحات کے علاوہ جو فقہ میں بہت ہی زیادہ مضبوط ہو ایسے شخص کو اس دار الافتاء میں بٹھایا جاتا ہے جو ہمارے جامع نظامیہ کے حساب سے کامل الفقہ کی ڈگری کم سے کم اس کے پاس ہو وہ تفسیر ہو حدیث سے بھی مکمل واقفیت رکھتا ہو اور فقہ میں بھی وہ فقہ حنفیت سے بھی واقف ہو فقہ شافعی سے بھی واقف ہو فقہ مالکی سے بھی واقف ہو فقہ حنبلی سے بھی واقف ہو اس کے بعد وہ دار الافتاء میں بیٹھتا ہے اور لوگ اس کے پاس آتے ہیں اور آ کر اس سے سوال کرتے ہیں تو وہ عالم دین اپنے جو ہے قلم سے دلائل کو مد نظر رکھ کر قرآن حدیث فقہ کو بیچ میں رکھ کر وہ جواب تحریر کر کے ان کی رہنمائی فرماتا ہے تو اس دار الافتاء میں بیٹھنے والے کو مفتی کہتے ہیں کیا کہتے ہیں بولو زور سے بولو مسجد کے کمرے میں بیٹھنے والے کو مفتی نہیں بولتے چبوترے پہ بیٹھ کے یوں یوں کاغذوں پہ لکھ دیا تو مفتی نہیں بولتے کیونکہ چبوترا دار الافتاء پہ نہیں ہوتا چبوتروں پہ دار الافتاء نہیں ہوتا کمروں میں دار الافتاء نہیں رہتا دار الافتاء ایک باضابطہ ایک بڑا منصب اور بہترین جگہ ہے جہاں سے امت کی رہنمائی ہوتی ہے امت کے لیے جو ہے دین کی حقیقت کو پہنچایا جاتا ہے قرآن حدیث اور فقہ کا سارا نچوڑ اس فتوے کے ذریعے امت کی ہدایت کے لیے دیا جاتا ہے اس جگہ کو دار الافتاء کہتے ہیں اور وہاں یہ خدمت انجام دینے والے کو مفتی کہتے ہیں اور مفتی کا منصب کوئی چھوٹا نہیں ہے جج کے منصب کے برابر ہے اب دیکھو ایک صاحب ہے میں آپ کو ایک مثال دے کے پوچھ رہا ہوں آپ میرے کو جواب دے دیجیے آپ کو مفتی کیا ہے پوری بات سمجھ میں آ جائے گی آپ کو ایک بہترین بات سمجھا دے رہا ہوں آج ایک صاحب چبوترے پہ بیٹھے ہوئے ہیں بیٹھ کے انہوں بول رہے ہیں یہ کورٹ میں یہ جو کیس چل رہا ہے اس کا یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے لو لکھ کے دے دیے مانتے آپ ان کو جج صاحب بولتے ہیں بولو جی جج ہے انہوں چبوترے پہ بیٹھ کے لکھ دینے والا جج ہوتا گھر میں بیٹھ کے انہوں نے لکھ دیا ججمنٹ لکھ دیا پورا یہ کیس ان کے اوپر ہے نا اس کا یہ مسئلہ ہے یہ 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 آرٹیکل ہے یہ ول ہے یہ وہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ دفعہ ہے یہ لکھ کے دے دیا قبول کر دیں پولیس والے کو لکھ جا کے جو لوگوں صاحب جج صاحب لکھ کے دیے
بولے تو پولیس والا پوچھتا کون سا جج رے بھائی وہ ہمارے عبد البشیر صاحب کہاں رہتے ہیں ہنگ نامے ہاں کہاں بیٹھ کے لکھے دیوان خانے میں اس کو بھی لا تو بھی دونوں کو ڈالو رہے اندر بولتے ہیں بات سمجھ میں آئی جج جو ہے دیوان خانے میں بیٹھ کے چبوتروں پہ بیٹھ کے مسجد کے کمروں میں بیٹھ کے ججمنٹ نہیں دیتا اور ہر ایک کو جج نہیں بولتے جج وہ ہوتا ہے جس کو اب عدالت میں ایک منصب ہے ایک جگہ ہے جس کا نام عدالت ہے اس میں ایک عزت دار کرسی ہے اس کرسی پر ایک انتہائی قابل لائق فائق شخص کو اس کرسی پر بٹھایا جاتا ہے اور وہ لوگوں کے دونوں فریق کی باتوں کو سن کر انتہائی نتیجے پر پہنچ کر ایک ججمنٹ دیتا ہے جو پوری ہندوستان کی عدالت میں قابل قبول ہوتا ہے. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ تو وہ پہلی بات کیا ہونا, کورٹ ہونا ضروری ہے جج ہونے کے لیے. کیا ہونا ضروری ہے؟ کورٹ ہونا ضروری ہے. پھر کورٹ کے اندر ان کو منصب ہونا ضروری ہے. تو جب وہ منصب پہ بیٹھے گا تو جج کہلائے گا. اسی طرح مفتی ہونے کے لیے پہلے دارالافتا ہونا ضروری ہے, پھر دارالافتا کے اندر ان کو وہ منصب پہ جگہ ہونا ضروری ہے, ان کو وہاں بٹھانا ضروری ہے. جہاں بولا بیٹھتے انہوں نے میں مفتی صاحب, انہوں نے میں ہولے ہو گئے کیا بھائی؟ اور ہم لوگ بھی بھولے لوگ جس میں مفتی مفتی. آج کے بعد کوئی بھی آپ کو بولا ہمیں مفتی بولے تو کہاں ہے دارالافتا پوچھو آپ, یہ آپ کا حق سوال ہے. آپ کو پوچھو کون سے دارالافتا میں آپ کو مسند افتا پہ بٹھایا گیا, کون آپ کو دارالافتا میں بٹھایا, کون سا ہے آپ کا دارالافتا, اس منصب ذیشان پر آپ کو کس نے بٹھایا؟ سیکیڑا مارتے ہوئے مفتی صاحب بن جا رہے ہیں, لونا چلا کے مفتی صاحب بن جا رہے ہیں, رسیدہ پھاڑ رہے ہیں, چندے وصول کر رہے ہیں, مفتی صاحب بن جا رہے ہیں. اے لوگمت, پوری جہالت کا بازار گرم ہے. آپ لوگ نہیں سمجھے مگر میں جس کو بولنا چاہ رہا ہوں نا انہیں سمجھ گیا پٹھا. سبحان اللہ والا بس انہیں نہیں بولنے والا ہے, آپ بول دیے شکریہ. اب جس کو بولے اس کو مفتی مت بولیے, مولانا بول سکتے آپ, بشرطے کہ مولانا بولنے کے لیے بھی کوئی آدمی کا کم سے کم اپنے کسی جامعہ سے مستند عالم دین ہونا ضروری ہے. ہر داڑھی والے کو مولانا بولیں گے تو دین کا مردہ نکل جاتا. ایک حافظ صاحب ہے, عالم کورس نہیں کرے تو ان کو مولانا نہیں بولنا, حافظ صاحب بولیے. ان کو کیا بولیے؟ زور سے بولیے حافظ. ہاں جو عالم دین ہے, کسی مستند جامعہ سے انہوں نے عالم کورس کیا ہے تو آپ ان کو عالم دین بولیے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ نہیں سمجھ رہے ہیں؟ سمجھ گئے. جو حافظ قرآن ان کو کیا بولیں گے؟ حافظ صاحب بولیں گے. کیا بولیں گے؟ اور جو عالم دین ہے ان کو کیا بولیں گے؟ مولانا صاحب. اور جو کسی دارالافتا میں مسند ذیشان پر بیٹھا ہوا خدمت انجام دے رہا ہے اس کو بولیں گے مفتی صاحب. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ آ گئی. کہیں آپ لوگ مفتی تو نہیں ہے؟ اتنا گھور کے دیکھ رہے تو میرے کو ڈر ہو رہا نا, اللہ کہیں اوپر تو نہیں لگ گئی بات؟ نہیں لگی نا, اللہ کا شکر. حق بات بتانا بھی مشکل ہے, قیامت کا دور ہی ہے. ہاؤ جی, حق بات بولے تو گردانہ کاٹ دے رہے لوگوں کی.